درخواست کر رہا ہوں جناب شان آبدی صاحب سے تشریف لائیں, وہ اشعار جو انہوں نے اس کتاب میں شامل کیے ہیں مجموعے میں اس کو پیش کر دیں. جناب شان آبدی صاحب, اس کتاب کا نام ہے آیات جان. اس سلسلے سے ایک نظم میں پیش کر رہا ہوں میں کہ ادب پیروئے ہوئے کچھ بیاں ہیں کاغذ پر, ادب پیروئے ہوئے کچھ بیاں ہیں کاغذ پر, تمام حرف فرزدق زباں ہیں کاغذ پر, تمام حرف فرزدق زباں ہیں کاغذ پر, واتائیں کہ زمین شیر پہ بکھرے ہوئے ہیں تارے بھی, زمین شیر پہ بکھرے ہوئے ہیں تارے بھی, کہیں پزیر قلم آسماں ہیں کاغذ پر, زمین شیر پہ بکھرے ہوئے ہیں تارے بھی, کہیں پر زیر قلم آسماں ہیں کاغذ پر. ہمات میں کہ یہی تو اصل میں اظہار ہے عقیدت کا, یہی تو اصل میں اظہار ہے عقیدت کا, جو عشق ٹھہرے ہوئے تھے رواں ہیں کاغذ پر, جو عشق ٹھہرے ہوئے تھے رواں ہیں کاغذ پر. ہمات میں شیر پیش کر رہا ہوں کہ یہ اور بات ہرشی بھائی, یہ اور بات تیرے تذکرے مٹائے گئے, یہ اور بات تیرے تذکرے مٹائے گئے, یہ اور بات کہ اب تک نشاں ہیں کاغذ پر, یہ اور بات تیرے تذکرے مٹائے گئے, یہ اور بات کہ اب تک نشاں ہیں کاغذ پر. فرماتے ہیں کہ تو روشنی کا مورخ میں خاک کا پتلا, تو روشنی کا مورخ میں خاک کا پتلا, یہ لفظ میرے تیرے درمیاں ہیں کاغذ پر, تو روشنی کا مورخ میں خاک کا پتلا, یہ لفظ میرے تیرے درمیاں ہیں کاغذ پر. ہماتمائیں شعر پیش کر رہا ہوں, انشاءاللہ یاد رہے گا کہ سرے ورق تو فقط یا حسین لکھا ہے, سرے ورق تو فقط یا حسین لکھا ہے, پھر اس کے بعد تو بس امتحان ہے کاغذ پر, سرے ورق تو فقط یا حسین لکھا ہے, پھر اس کے بعد تو بس امتحان ہے کاغذ پر. ہماتما ہے کہ تیرے قصیدے, تیرے قصیدوں کی حقانیت کا صدقہ ہے, سیاہ حرف بھی روشن بیاں ہیں کاغذ پر. اور یہ شعر, یہ کتاب آپ کے سامنے ہے. فرماتے ہیں کہ یہ جتنے حرف ہیں سب میرے دل کے ٹکڑے ہیں, یہ جتنے حرف ہیں سب میرے دل کے ٹکڑے ہیں, نظر کے سامنے آیات جاں ہیں کاغذ پر, حرف ہیں ٹکڑے ہیں, یہ جتنے حرف ہیں سب میرے دل کے ٹکڑے ہیں, نظر کے سامنے آیاتِ جاں ہیں کاغذ پر, نظر کے سامنے آیاتِ جاں ہیں کاغذ پر, ہے شان حسن بھی تحریر کے مسلوں میں, ہے شان حسن بھی تحریر کے مسلوں میں, نئے خیال بھی مثل ازاں ہیں کاغذ پر, نئے خیال بھی مثل ازاں ہیں.